السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال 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 رسول الله صلى الله عليه وسلم لقيت إبراهيم عليه الصلاة والسلام ليلة أسري بي فقال يا محمد أقري أمتك مني السلام وأخبرهم أن الجنة طيبة التربة وعذبة الماء وأنها قيعان غراسها سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر رواه الترمذي وصححه الألباني. محترم سامعین کرام، آپ کے سامنے جنت میں لے جانے والے اعمال کا تذکرہ ہو رہا ہے. انہی کی پانچویں کڑی جو اعمال جنت میں لے جانے والے ہیں، انہی میں کا ایک عمل ہے جس کا عنوان ہے آج اللہ رب العالمین کا ذکر. محترم سامعین، ابھی جو میں نے آپ کے سامنے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ایک حدیث آپ کے سامنے پیش کی، جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرما رہے ہیں کہ میں لیلۃ اسراء میں حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ملاقات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ اے محمد، آپ کی امت کو میرا سلام پہنچائیں اور یہ بتائیں کہ جنت بہت ہی پاک زمین ہے اور میٹھے پانی کا اس میں چشمہ ہے اور وہ صاف زمین ہے اور اس کی کھیتی کیا ہے؟ سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر ہے. یعنی ذکر کی یہاں فضیلت بتائی گئی ہے کہ جنت ایسی زمین ہے جس میں کوئی پہاڑ، کوئی یعنی چٹیل میدان ہے جس میں درخت وغیرہ نہیں ہے، بلکہ اس کی کھیتی جب بندے مومن یہ کہتا ہے سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر، یہ اس کی کھیتی ہے، یہاں یہ بتایا گیا. محترم سامعین اکرام، بے شک اللہ رب العالمین کا ذکر ان آسان ترین عبادتوں میں سے ہیں جن میں کسی قسم کی مشقت، محنت کی ضرورت پیش نہیں آتی، بلکہ ہر وقت بآسانی ممکن ہے، اور آسانی کے ساتھ ساتھ اس کا اجر و ثواب بھی بہت زیادہ بتایا گیا ہے. اگر آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو اگر آپ پڑھیں گے جو ذکر کے تعلق سے آتی ہیں، تو آپ کو معلوم ہوگا کہ چھوٹی چھوٹی جو احادیث ہیں، چھوٹے چھوٹے جو اذکار ہیں، اس کا اللہ رب العالمین نے بے پناہ اجر دیا ہے. اور صرف اتنا ہی نہیں، بلکہ ذکر الہی دل پر بے شمار فضیلتوں اور عبادتوں کی راہ کھول دیتی ہے، اور ہمیشہ ذکر الہی کی پابندی سے انسان اللہ تعالیٰ کو بھولنے سے محفوظ رہتا ہے، جو کہ دنیا و آخرت میں بندے کی بدقسمتی کا سبب بن سکتا ہے، تباہی کا سبب بن سکتا ہے. جیسا کہ اللہ رب العالمین سورہ حشر میں ارشاد فرما رہے ہیں وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ أُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ، تم ان لوگوں کی طرح مت ہو جاؤ جسے اللہ تعالیٰ، جنہوں نے اللہ تعالیٰ کو بھلا دیا تو اللہ تعالیٰ نے انہیں بھلا دیا، اور وہی لوگ کیا ہیں؟ فاسق ہیں. تم اور دوسری جگہ اللہ رب العالمین اپنے ذکر کی فضیلت بتاتے ہوئے فرما رہے ہیں کہ فاذکرونی اذکرکم واشکرونی ولا تکفرون، اے بندو تم مجھے یاد کرو، میں تمہیں یاد کروں گا، اور میری کیا ہے؟ شکر گزاری بجا لاؤ اور ناشکری سے بچو. اور یہ بھی محترم سامعین کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا کہ اللہ رب العالمین کے نزدیک کون سا عمل سب سے زیادہ پسندیدہ ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا کہ تو اس حالت میں موت آئے کہ تمہاری زبان ذکر الہی میں مشغول رہے، اللہ کے ذکر سے تر رہے. اسے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے باب خلق و افعال العباد میں ذکر کیا ہے. تو عرض کرنے کا کی بات یہ ہے محترم سامعین کہ اللہ رب العالمین کے ذکر سے ایک مومن کا دل ہمیشہ آباد رہنا چاہیے، کیونکہ یہ اللہ کا ذکر اللہ رب العالمین کی خوشنودی کا باعث ہے، اور دل کے لیے خوشی و مسرت کا سبب ہے، اور اس سے شیطان دور بھاگتا ہے. جب اللہ کا ذکر بندہ کرتا ہے تو شیطان دور بھاگتا ہے، اس کی طاقت، اس کی قوت ٹوٹ جاتی ہے جو انسان پہ ایک مسلمان کو بہکانے کے لیے استعمال کرتا ہے، وہ اس کا زور ٹوٹ جاتا ہے اور وہ ذلیل و رسوا ہوتا ہے. اور اللہ کا ذکر جو ہے دل کے غم کو دور کرتا ہے، رنج و الم سے نجات دیتا ہے، جیسا کہ اللہ رب العالمین کا ارشاد ہے الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، کہ اللہ کے ذکر سے لوگوں کو اطمینان حاصل ہوتا ہے.
اور یہ کہ محترم سامعین اللہ کے ذکر سے محاسب نفس اور اللہ رب العالمین کی طرف رجوع ہونا, رجوع اللہ کا انسان کو ایک مسلمان کو عادی بناتا ہے, اور انسان اللہ تعالیٰ کے درمیان جو اجنبیت ہوتی ہے اس کو مٹا دیتا ہے, اور اسی طریقے سے بے شمار فوائد اسے اللہ کے ذکر سے حاصل ہوتے ہیں. یہاں تک کہ امام ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب الوابل السیب میں لکھا ہے کہ اللہ کے ذکر سے 100 سے زائد فائدے ایک مسلمان کو حاصل ہوتے ہیں. اس طرح وہ بندہ دنیا و آخرت میں حاصل ہونے والی تمام بھلائیوں کی کنجی حاصل کر لیتا ہے. جب اللہ تعالیٰ بندے کو خیر کی کنجیاں چابیاں عطا فرماتا ہے تو اس کے لیے بھلائیوں کے دروازے بھی کھل جاتے ہیں, اور جب بندہ اللہ کے ذکر سے منہ موڑ لیتا ہے, اللہ کے ذکر سے دور ہو جاتا ہے, تو یہ تمام دروازے اس کے لیے بند ہو جاتے ہیں, بلکہ دنیا و آخرت میں بدبختی کا سبب بنتا ہے. اللہ رب العالمین کا جیسے یہ ارشاد ہے, وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمًى قَالَ رَبِّ لِمَ حَشَرْتَنِي أَعْمًا وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا قَالَ كَذَلِكَ أَتَتْكَ آيَاتُنَا فَنَسِيتَ وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى. تو اللہ رب العالمین فرما رہے ہیں کہ جو میرے ذکر سے اعراض کرے گا, اللہ کے ذکر کو بھلا دے گا, اللہ کو یاد نہیں کرے گا, اللہ تعالیٰ اس کی زندگی کو تنگ کر دیں گے. میرے بھائی اللہ تعالیٰ اس کی زندگی کو تنگ کر لیں گے. آج ہم اور آپ اپنی زندگیوں کا محاسبہ کریں کہ کیا آج ہماری زندگی میں وہ خوشحالی, وہ رونق, وہ آپ کے کیا جس طریقے سے ایک اچھی زندگی ہونا چاہیے, جو ہر قسم کے پریشانیوں سے, بلاؤں سے, مصیبتوں سے, معاشی لحاظ سے, صحت کے لحاظ سے, ہر قسم کی پریشانیوں سے دور ہیں, آج ہم اور آپ محاسبہ کرنا چاہیے. اگر ہماری زندگی میں یہ تمام چیزیں نہیں ہیں جو ایک انسان کو راحت و سکون پہنچاتی ہے, تو ہم کو چاہیے کہ ہم اللہ رب العالمین کے ذکر کا اپنی زبان کو عادی بنائیں, اپنے آپ کو عادی بنائیں کہ اللہ رب العالمین کا ذکر زیادہ سے زیادہ کریں. انشاءاللہ جو ذکر کی جو ہے آسان جو اذکار ہے میں انشاءاللہ اس کی مختصر آپ کے سامنے آگے رکھوں گا. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جو اللہ رب العالمین کے ذکر سے اعراض کرے گا اللہ تعالیٰ اس کی زندگی کو تنگ کر دیں گے, یہاں تنگ کر دیں گے. دنیا کا تو یہ حال ہے, وَنَحْشُرُهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ قیامت کے دن ہم اسے اندھا بنا کر اٹھائیں گے, اسے اندھا بنا کر اٹھائیں گے. تو وہ اللہ رب العالمین سے کہے گا, اے اللہ آج تم مجھے اندھا بنا کر کیوں اٹھایا, میں تو دیکھنے والا تھا. تو اللہ تعالیٰ کہیں گے, جب میری آیتیں, میری نشانیاں, میرے بتانے والے تیرے پاس آتے تھے تو ان کو بھلا دیا کرتا تھا, آج اسی لیے میں آج تجھے بھلا رہا ہوں. تو میرے محترم سامعین اللہ تعالیٰ ہم تمام کو ان سے بچائے, ایسا حشر ہونے سے بچائے. ہم تمام کو چاہیے کہ اللہ رب العالمین کا زیادہ سے زیادہ ذکر کریں اللہ رب العالمین. اسی لیے میرے بھائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اگر ہم دیکھیں گے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی تمام کی تمام اللہ رب العالمین کی ذکر سے ہمیشہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان تر ہوتی تھی. چاہے آپ لوگوں میں ہوں, چاہے خلوت میں ہوں, جلوت میں ہوں, چاہے اپنوں کے درمیان ہوں, چاہے غیروں کے درمیان ہوں, چاہے آپ لیٹے ہوں, اٹھتے ہوں, یا آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم استنجا کے لیے جا رہے ہوں, تشریف لا رہے ہوں, مسجد میں داخل ہو رہے ہوں اور مسجد سے نکل رہے ہوں, وضو کر رہے ہیں, کپڑے پہنتے وقت, ہر وقت آپ دیکھیے ایک زندگی, صبح ہو رہی ہے, شام ہو رہی ہے, تمام اللہ رب العالمین کے آپ کو اذکار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ان تمام معاملات میں اللہ رب العالمین کے جو ذکر ہونا چاہیے وہ ثابت ہے. تو میرے محترم سامعین ہم کو بھی چاہیے کہ ہم اللہ رب العالمین کا زیادہ سے زیادہ ذکر کریں, اور جو ذکر کے جو کلمات و اذکار و جو سنن و اذکار وارد ہیں انہیں یاد کرنے کی کوشش کریں اور اسے اپنی زندگیوں میں لانے کی کوشش کریں, اپنی زبان پر سیکھیں. میرے بھائی اس کی بہت سی برکات ہے, ہر قسم کے شیطانی شرور سے, فتن سے, حوادث سے اللہ رب العالمین ان کے ذریعے محفوظ اپنے آپ یعنی ہم کو کر دیتا ہے. سلف صالحین اور ائمہ کرام میں جو بھلائیوں میں ہمیشہ ہمارے اصلاح پیش رہتے تھے, اگر ہم ان کی زندگیوں کو بھی پڑھیں تو آپ دیکھیں کہ ان کی زندگیوں میں جو برکت تھی, ان کی زندگیوں میں جو اوقات میں جو برکت تھی اس کا ایک سبب یہ تھا کہ وہ ہمیشہ اللہ کے رب العالمین کے ذکر میں مشغول ہوتے تھے. امام ابن تیمیہ, شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, دل کے لیے اللہ رب العالمین کے ذکر کی وہی حیثیت ہے جو مچھلی کے لیے پانی کی حیثیت ہے. اگر ایک مچھلی کو پانی سے نکال دیا جائے تو آپ سمجھتے ہیں اس کا کیا حال ہوگا. تو ذکر کی بھی وہی حیثیت ہے ایک انسان کی زندگی میں. اگر انسان ایک مسلمان اللہ کے ذکر سے اس کی زندگی خالی ہے تو آپ یہ یاد رکھیے کہ وہ مردہ دل ہے,
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مثل الذی یذکر ربہ والذی لا یذکر ربہ کمثل الحی والمیت، جو اللہ رب العالمین کا ذکر کرتا ہے اور جو ذکر نہیں کرتا اس کی مثال زندہ اور مردے کی طرح ہے، یعنی جو زندہ ہے وہ اللہ رب العالمین کا ذکر کرتا ہے. تو آپ کو اللہ کا ذکر دلوں کو جلا نصیب کرتی ہے. اسی بارے میں اگر ہم دیکھیں گے تو حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک حدیث مروی ہے، انہوں نے کہا کہ جاء اعرابی الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہ ایک اعرابی بدو جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، فقال یا رسول اللہ علمنی خیرا، کہ اللہ کے رسول مجھے اچھی باتیں سکھائیں. فاخذ النبی صلی اللہ علیہ وسلم یدہ، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے ہاتھ کو پکڑا اور فرمایا قل، کہو سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ اللہ اکبر، رواہ البیخی. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم یہ کہو سبحان اللہ، اللہ پاک ہے، الحمد للہ اللہ ہی کے لیے سچی تعریف ہے، لا الہ الا اللہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں، اللہ اکبر اللہ سب سے بڑا ہے. تو میرے محترم سامعین، یہ حدیث ہم کو یہ بات بتاتی ہے کہ ایک دیہات سے تعلق رکھنے والا ایک شخص، ایک صحابی کی آتے ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کرتے ہیں، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کو یہ چار کلمات سکھاتے ہیں. تو ان چار کلمات میرے بھائی بہت ہی، یہ چار کلمات دیکھنے میں تو بہت ہی مختصر ہیں لیکن یہ بہت ہی باعث خیر و برکت ہیں. اور امام بیہقی رحمۃ اللہ علیہ نے اس روایت کے اس حدیث کو شعب الایمان میں ذکر کیا ہے، اور تفصیلاً اس کی یہ بھی روایت ملتی ہے کہ وہ بدو نے فرمایا اے اللہ کے رسول، ان کلمات کو پڑھنے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اسے بتایا کہ ان کلمات کو پڑھنے کے بعد تم کہو اللہم اغفر لی، اے اللہ مجھے بخش دے، تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ میں نے تمہاری مراد پوری کر دی. پھر کہو کہ اللہم ارحمنی، اے اللہ تو مجھ پر رحم فرما، تو اللہ تعالیٰ پہ فرماتا ہے کہ میں نے تمہاری مراد پوری کر دی. جب تم یہ کہو گے اللہم ارزقنی، اے اللہ مجھے رزق دے، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں نے تمہاری مراد یہ پوری کر دی. یہ تفصیل کے ساتھ یہ حدیث ہم کو سنن بیہقی میں ہم کو ملتی ہے. اس حدیث کا مطلب یہ ہے کہ دعا کی قبولیت کا اہم ترین جو سبب ہے وہ اللہ رب العالمین کا ذکر ہے. اللہ کے ذکر کرنے سے میرے بھائی دعائیں قبول ہوتی ہیں. اور دوسری سلسلے میں، اسی سلسلے میں میرے بھائی حضرت عبادہ بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، ایک حدیث ملتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رات میں جس شخص کی آنکھ کھل جائے اور پھر وہ یہ دعا پڑھے، کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، الحمد للہ وسبحان اللہ ولا الہ الا اللہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ. یہ کیا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، وہ اکیلا، اس کا کوئی یعنی اس کے ساتھ کوئی ساجی نہیں، اور بادشاہت اور ہر قسم کی تعریف حقیقی سزا حقیقی اللہ رب العالمین کے لیے ہے، وہ ہر چیز پر قادر ہے اور تمام تعریف اللہ رب العالمین کے لیے ہے، اللہ پاک ہے، اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں ہے، اور اللہ تعالیٰ بڑا ہے، اور اللہ تعالیٰ کی توفیق کے بغیر کوئی انسان برائی سے نہیں بچ سکتا، کوئی نہیں بچ سکتا. اس ذکر کو پڑھنے کے بعد بندہ جو دعا کرے گا اس کی دعا اللہ رب العالمین قبول کریں گے، اور اگر کوئی بندہ نماز پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی نماز کو شرف قبولیت سے نواز دیں گے. محترم سامعین، کتنی عظیم دعا ہے اور اس کا کتنا بڑا اجر ہے، ہم کو آپ کو سوچنے کی ضرورت ہے. ہم کتنی مرتبہ نیند سے بیدار ہوتے ہیں، ہم کو چاہیے کہ ہم اپنی حاجات، اپنی پریشانیاں اگر آپ ہوئے تو مختصر سی دعا ہے یہ، مختصر سی دعا آپ پڑھیں اور پھر اللہ رب العالمین کے سامنے اپنے دکھڑوں کو بیان کریں، انشاءاللہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمارے ان جو بھی پریشانیاں، جو بھی ہمارے مسائل، اللہ تعالیٰ انشاءاللہ دلور ہمارے دور فرمائے گا. اور آپ کو ایک اور حدیث آپ کے سامنے رکھوں. ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چچا زاد بہن ام ہانی بنت ابی طالب آپ کے پاس آتی ہیں اور عرض کرتی ہیں اے اللہ کے رسول، میں بہت کمزور ہو چکی ہوں، زیادہ عمل کرنے کی طاقت نہیں ہے میرے پاس، کوئی ایسا عمل مجھے سکھائیے جو میرے لیے کافی ہو جائے اور جو میں گھر بیٹھے آسانی کے ساتھ کر سکوں.
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، غور سے سنیں میرے بھائی اور اس کو اپنی زندگیوں میں بار بار نافذ کریں میرے بھائی، اس کا کتنا بڑا اجر ہے آپ کے سامنے ابھی انشاءاللہ حدیث کی تکمیل پہ آئے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 100 مرتبہ سبحان اللہ، 100 مرتبہ الحمدللہ، 100 مرتبہ اللہ اکبر، 100 مرتبہ لا الہ الا اللہ پڑھو. جب تم 100 مرتبہ سبحان اللہ پڑھو گے تو اس کا اجر کیا ہے کہ اولاد اسماعیل کے 100 غلام آزاد کرنے کا ثواب پاؤ گے. جب تم 100 مرتبہ الحمدللہ کہو گے تو سامان تجارت سے لدے ہوئے 100 اونٹ صدقہ کرنے کا ثواب ملے گا، اور جب 100 مرتبہ لا الہ الا اللہ کہو گے تو 100 اونٹ ذبح کرنے کا اجر سے نوازے جاؤ گے، اور جب 100 مرتبہ اللہ اکبر کہو گے تو زمین و آسمان کے درمیان جتنی وسعت کے برابر اجر و ثواب ہے، جتنی وسعت ہے اس اتنا اجر و ثواب اس کے نام اعمال میں لکھ دیا جائے گا. اس حدیث کو امام البانی رحمۃ اللہ علیہ نے سلسلہ صحیحہ میں ذکر کیا ہے. تو محترم سامعین، کتنے کلمات ہیں آپ دیکھیے، کتنے کلمات ہیں، سبحان اللہ، الحمدللہ، ولا الہ الا اللہ، واللہ اکبر، 4 کلمات کا کتنا بڑا اجر اللہ رب العالمین نے. آج ہم ہیں کہ ہم ایسے اذکار کے پیچھے، آج ایسی کتابیں آ گئی ہیں جس میں ایسے اذکار ہیں، فلاں اذکار ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہی نہیں ہیں. آج ہم کہتے ہیں اتنی مرتبہ یہ آیت کو پڑھ لو ہماری یہ بلائیں دور ہو جائے گی، اتنی مرتبہ یہ آیت کو پڑھ لو اس سے نوکری مل جائے گی، فلاں یہ اتنے ورد کرتے رہو اس کا تو فلاں ہو جائے گا. میرے بھائی، صحیح احادیث کی طرف آئیے، صحیح احادیث کو پڑھیے، اور جو صحیح اذکار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں ان کو آپ سیکھیے، ان کو پڑھیے، اس کے بعد یقیناً آپ اس کا جو اجر و ثواب تو اللہ رب العالمین آپ کو دے گا ہی، اور اس کی جو برکت ہے آپ اس کو محسوس کر سکیں گے. اور ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے عرض کیا کہ اپنی ڈھال سنبھال لو، اپنی ڈھال. نبی صحابہ نے پوچھا کہ کیا دشمن سے کے حملوں سے بچانے والی ڈھال اللہ کے رسول، کیا وہ ڈھال سنبھال لیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، بلکہ جہنم کی آگ سے بچانے والی ڈھال کو سنبھال لو، اور یہ وہ کیا ہے، سبحان اللہ، الحمدللہ، ولا الہ الا اللہ، اللہ اکبر. یہ کلمات پڑھتے رہو، یہ کیا ہے، جہنم سے تم کو بچائے گی. جو انسان کو جہنم سے بچا لیا گیا اس کا انجام کیا ہے میرے بھائی، وہ جنت میں داخل ہو جائے گا. تو یہاں یہ بات قابل غور ہے میرے بھائی کہ یہ ان الفاظ کی فضیلت جو ہے، یہ دیکھنے میں تو بڑے مختصر الفاظ ہیں لیکن یہ بڑے ہی وزندار ہیں، اللہ رب العالمین کے نزدیک ان کا مقام و مرتبہ بہت زیادہ ہے، اور بندوں پر اللہ رب العالمین کس قدر مہربان ہیں آپ سمجھ سکتے ہیں ان الفاظ کو، اس کے معنی مطالب کو سمجھ کر. یہ چھوٹے چھوٹے کلمات کا اللہ رب العالمین ہم کو اتنی بڑی بڑی بشارتیں ہم کو سنا رہا ہے. تاہم ہم کو یہ بات بھی ذہن نشین رکھنی چاہیے کہ یہ سب فضیلتیں ہمیں اس وقت ہی حاصل ہو سکتی ہیں جب ہم ان الفاظ میں پوشیدہ معنی مفہوم کو جو زبان سے اقرار کرنے سے پہلے اپنے دل کے اندر اس کو پیدا کرنا چاہیے. اور زبان سے صرف ادا کرنا کافی نہیں ہے بلکہ ہمارے اندر جو اللہ رب العالمین کی پاکیزگی اور پاکی بڑائی ہے، اس کی اکتائی کا اقرار جو ہماری زبان کر رہی ہے، اس کا اقرار پہلے ہمارا دل کر رہا ہو. محترم سامعین، ایسے بے شمار اذکار ہیں جس کا ہم کو پابند ہونا چاہیے. دیکھیے، آپ کو ایک حدیث آپ کے سامنے حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رکھتا ہوں کہ انہوں نے کہا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من دخل السوق، جو بازار میں جب داخل ہو اور کہے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک والحمد، یحیی ویمیت، وہو حی لا یموت، بیدہ الخیر، وہو علی کل شیء قدیر. اگر کوئی یہ کلمہ، یہ اتنا چھوٹی سی جو ذکر ہے اسے ادا کرے گا تو اس کا اجر و ثواب اللہ رب العالمین بتا رہے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی، کتب اللہ الف الف حسنہ، کہ اللہ تعالیٰ اس کے لیے ایک ہزار الف الف حسنہ، یعنی 1 لاکھ نیکیاں اس کو لکھے گا. وہ مہا انو الف الف سیاح، اور اسے 1 لاکھ کیا ہے، گناہ معاف کر دی جائیں گی. اور رفع له الف الف درجہ، اور اس کے لیے 1 لاکھ درجے اللہ تعالیٰ اس کے بلند کر دیں گے. اور بنا له بیتا فی الجنہ، اور اس کے لیے جنت میں ایک گھر بنایا جائے گا. تو چھوٹی سی حدیث ہے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له، له الملک ولہ الحمد، یحیی ویمیت، وہو حی لا یموت، بیدہ الخیر، وہو علی کل شیء قدیر.
کتنی چھوٹی سی حدیث ہے یہ, کتنا چھوٹا سا ذکر ہے. ہم ہر کتنی ہر انسان بازار کا رخ کرتا ہے, آپ کو تھوڑا سا کام کرنا ہے آپ بازار جاتے ہیں, چھوٹی سی دکان آپ کرانہ اسٹور بھی جانا ہے, آپ کو بقالے پیر بھی جانا ہے, تو آپ داخل ہوتے وقت یہ دعا پڑھ لیں. میرے بھائی کتنا بڑا آپ کو آپ سوچ سمجھ سکتے ہیں, ہم بیٹھے بیٹھے ایک لاکھ نیکی کما سکتے ہیں, ہم جو گناہ کرتے ہیں وہ مٹ جا سکتے ہیں. نہیں میرے بھائی, ہم کو چاہیے کہ ہم چھوٹے چھوٹے ان اذکار کو یاد کریں اور صبح و شام اس کا ورد کرتے رہیں. انشاءاللہ اللہ رب العالمین اس کا بہت بڑا اجر و ثواب دینے والا ہے. اسی طریقے سے مجھے اور ایک بات یاد آ رہی ہے, اپنے درس ختم کرنے سے پہلے میں آپ کو بتا دوں, سید الاستغفار. حضرت شداد بن اوس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سید الاستغفار کے بارے میں, کیا ہے وہ؟ اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت واعوذ بک من شر ما صنعت ابو لک بنعمتک علی ابو بذنبی فاغفر لی فانہ لا یغفر الذنوب الا انت. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اگر کوئی یہ ذکر کرتا ہے صبح اور شام, من قالها من النهار موقنا بها فمات من یومه قبل ان یمسی فهو من اہل الجنہ. اگر کسی نے یہ کہا ایمان کے ساتھ یقین کے ساتھ یہ دعا کو پڑھ لے اور اس دن اس کا انتقال ہو جائے شام ہونے سے پہلے, تو وہ جنت والوں میں اس کا شمار ہوگا. ومن قالها من الليل فهو موقن بها فمات قبل ان يصبح فهو من اهل الجنه. اور کوئی رات ہونے سے پہلے اس کو پڑھ لے ایمان کے ساتھ یقین کے ساتھ, تو وہ صبح ہونے سے پہلے اگر مر جائے تو وہ جنت اہل جنت میں شمار ہوگا. اللہ اکبر. دیکھیں چھوٹا سا ذکر ہے سید الاستغفار اس کو کہا جاتا ہے, اگر آپ اس کو صبح و شام اس کو پڑھیں, آپ یاد رکھیے اگر ہماری موت تو آنا ہے, ہم کو مرنا ہے, ہم کو جانا ہے, دنیا میں ہمیشہ تو رہنے کے لیے نہیں آئے. اگر ہم یہ دعا کو ایمان کے ساتھ یقین کے ساتھ اس کے معنی و مطالب کو سمجھ کر پڑھ لیں, یقین جانے انشاءاللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی اللہ رب العالمین ہم کو بشارت دے رہے ہیں کہ اہل جنت میں سے ہوں گے. اور ایک حدیث ہے جو ذکر ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, انہوں نے کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ. جس کا موت آنے سے پہلے جس کا یہ آخری کلمہ ہو لا الہ الا اللہ, وہ جنت میں جائے گا. اس کا ایمان ہو, اس کا یقین ہو, دل سے اس کا وہ تسلیم کرتا ہو اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے اور یہ زبان سے اقرار کرتے ہوئے مر جائے, یقیناً جنت میں جائے گا. تو اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو بھی جو اذکار جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت شدہ اذکار ہیں, اللہ تعالیٰ ہم اس کو ہم تمام کو پابند بنائیں اور ہم کو یہ توفیق عنایت فرمائیں کہ ہم اس کو صبح و شام پڑھتے رہیں, اٹھتے بیٹھتے, سوتے جاگتے, چلتے پھرتے, اور اسی طریقے سے ہمارے دنیاوی امور بجا لاتے ہوئے ہم اللہ رب العالمین کا ذکر کرتے رہیں. اللہ تعالی ہم کو یہ توفیق عنایت فرمائیں اور اللہ تعالی ہم کو جنت الفردوس عطا فرمائیں. واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ